वेलकम डियर फ्रेंड्स। आज हम पालो कोएल्हो की बहुत ही मशहूर नावल द अल्केमिस्ट को डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। नावल की शुरुआत सैंटियागो नाम की एक लड़के से होती है। ये एक शेपर्ड है और भेड़ बकरियां चराता है। सैंटियागो बेसिकली स्पेन में एंडलूसिया नाम की एक जगह में रहता है। सैंटियागो को फ्रीडम बहुत पसंद है और इसी वजह से सैंटियागो ने शेपर्ड का प्रोफेशन चुना, क्योंकि उसने एक जगह पर नहीं रहना होता और मुख्तलिफ़ जगहों पे घूमना होता है। कुछ अरसा पहले तारीफ़ा, जो कि एक जगह का नाम है, वहाँ पे एक लड़की के साथ सैंटियागो की मुलाकात हो चुकी है और सैंटियागो चाहता है कि उस लड़की से दोबारा मिले। इसी वजह से वो दोबारा तारीफ़ा की तरफ रवाना होता है। रास्ते में जब रात पड़ती है तो सैंटियागो एक सुनसान चर्च में अपने भेड़ बकरियों को बांधता है और ख़ुद एक सेकामोर ट्री के नीचे सोता है। उस रात जब सैंटियागो उस सेकामोर ट्री के नीचे सोया होता है तो वो एक सपना यानी एक ख्वाब देखता है और उसमें वो देखता है कि इजिप्ट यानी मिस्र में पिरामिड्स के नीचे एक ख़जाना छुपा हुआ है। अब सैंटियागो चाहता है कि जो उसने ख्वाब देखा है तो कोई उसकी इंटरप्रिटेशन करे उसको, कि इस ख्वाब का मतलब क्या है। तो यहाँ पर हमारी कहानी में एंट्री होती है एक औरत की, जो कि एक जिप्सी है। ये एक बूढ़ी औरत है और ये तरीफ़ा में रहती है। ये एस्ट्रोलॉजर भी है और ड्रीम्स को भी इंटरप्रेट करती है और साथ साथ में ये ब्लैक मैजिक को भी जानती है। सैंटियागो इस बूढ़ी औरत को अपना ख्वाब सुनाता है और ये औरत उसे कहती है कि हाँ, वाकई में आपका जो सपना है ये सच है और मिस्र में पिरामिड्स के नीचे एक बहुत बड़ा ख़जाना छुपा हुआ है। लेकिन ये उससे डिमांड करती है कि मैंने जो आपकी ख्वाब की इंटरप्रिटेशन की है, तो आपको अगर वो ख़जाना मिलता है तो आपने उसका 10वां हिस्सा मुझे देना है। सैंटियागो को उस औरत की बात पे यकीन नहीं होता और उसको मजाक समझता है। वो जाके एक बेंच पे बैठ जाता है और किताब निकाल के पढ़ने लगता है। तो इसी बीच हमारी कहानी में एक और बंदे की एंट्री होती है जिसका नाम है मेल्किसेडेक। मेल्किसेडेक अपने आप को सालेम के बादशाह के तौर पर इंट्रोड्यूस करता है कि मैं सालेम का बादशाह हूँ, और इसके साथ साथ वो अपने आप को ये भी दिखाने की कोशिश करता है कि मेरे पास कुछ मैजिकल पावर्स भी है। सैंटियागो स्टार्ट में मेल्किसेडेक को इग्नोर करता है, क्योंकि उसने पट्टे पुराने कपड़े पहने होते हैं और उससे बादशाह वाला वो लुक नहीं आता। मेल्किसेडेक सैंटियागो को बताता है कि मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। मेल्किसेडेक सैंटियागो को बताता है कि मैं हर उस बंदे की मदद करता हूँ जो कि अपने पर्सनल लेजेंड को फॉलो करता है, और तुम्हें भी अपने पर्सनल लेजेंड को फॉलो करना चाहिए। तुम्हें मिस्र जाके पिरामिड्स के नीचे से वो ख़जाना निकालना चाहिए, और ये जो आपके साथ शीप्स है ये आपको बेचने चाहिए। सैंटियागो ने मेल्किसेडेक का मशवरा मान लिया, उसको 6 बकरियां दी और अपने बाकी भेड़ बकरियां बेच दी, और उसने फैसला किया कि वो मिस्र जाके पिरामिड्स के नीचे से वो ख़जाना निकाल लाएगा। सैंटियागो अपनी सफ़र की शुरुआत एक कश्ती से करता है जो कि अफ्रीका की तरफ जाती है। अफ्रीका में सैंटियागो टेंजियर्स नाम की एक जगह जो कि मोरक्को में है वहाँ पहुँच जाता है। लेकिन वहाँ पहुंचकर एक होशियार चोर सैंटियागो से वो पैसे वगैरह चुरा लेता है जो कि उसने भेड़ बकरियां बेच के हासिल की थी, और सैंटियागो के पास कुछ भी नहीं रहता। सैंटियागो के पास जब कुछ नहीं बचता तो वो एक क्रिस्टल मर्चेंट के पास जाता है। इस क्रिस्टल मर्चेंट की एक शॉप है एक डिज़ोलेट हिल के बिल्कुल टॉप पे। सैंटियागो उसे बताता है कि आप मुझे कोई जॉब दे दें। वो क्रिस्टल मर्चेंट सैंटियागो को अपने शॉप में जॉब दे देता है और सैंटियागो वहाँ पे जॉब शुरू करता है। शुरुआत में सैंटियागो उन क्रिस्टल्स की सफाई करता है और फिर वहाँ पर एक शोकेस भी लगाता है, जिससे उस शॉप की सेल बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इस बीच सैंटियागो को खबर मिलती है कि एक कारवान है जो कि सहारा डेजर्ट से होते हुए मिस्र जाएगी। इस वक्त सैंटियागो अपना सपना नहीं भूला था और उसने डिसाइड किया कि वो इसी कारवान को ज्वाइन करके मिस्र जाएगा। अब सैंटियागो इस कारवान को ज्वाइन कर और इसी कारवान में उसकी मुलाकात होती है एक इंग्लिश मैन से। ये इंग्लिश मैन बेसिकली एक वेल एजुकेटेड साइंस स्टूडेंट है। ये एक अल्केमिस्ट की तलाश में है और उस अल्केमिस्ट के पास तांबे को सोने में बदलने का गुर है, और ये चाहता है कि उस अल्केमिस्ट से ये गुर सीख ले। अब ये कारवां जब जा रही होती है तो एक अफवाह फैल जाती है कि बहुत बड़ी जंग होने वाली है। तो इसी वजह से ये लोग डिसाइड करते हैं कि साथ ही में एक अल-फयूम ओएसिस है, वहाँ पे जाके स्टे कर लेते हैं। अब ओएसिस पे जाके सैंटियागो और इंग्लिश मैन दोनों ने उस अल्केमिस्ट की सर्च स्टार्ट की, यानी तलाश शुरू की, क्योंकि अल्केमिस्ट को पता था कि इस ओएसिस के करीब ही वो अल्केमिस्ट रहता है।
اب یہ الکیمسٹ کی تلاش میں ہی ہوتے ہیں کہ ان کی ملاقات فاطمہ نام کی ایک لڑکی سے ہوتی ہے اسی اویسس پہ۔ فاطمہ بیسیکلی اسی الفیوم اویسس پہ ہی رہتی ہے اور اس سے ملاقات کے بعد سینٹیاگو کو اس سے پیار ہو جاتا ہے۔ یہ دونوں فاطمہ کو بتاتے ہیں کہ ہم الکیمسٹ کی تلاش میں ہے، تو فاطمہ الکیمسٹ کو جانتی ہے اور وہ الکیمسٹ کے بارے میں اس کو بتاتے ہیں کہ فلاں جگہ پہ آپ لوگوں کو الکیمسٹ ملے گا۔ تو انگلش مین الکیمسٹ کے سرچ میں نکل جاتا ہے اور آخر کار وہ الکیمسٹ سے مل ہی لیتا ہے۔ ملاقات کے دوران الکیمسٹ انگلش مین سے پوچھتے ہیں کہ آپ 10 سال میرے تلاش میں رہے، لیکن ان 10 سالوں میں کبھی آپ نے خود ٹرائی کی ہے کہ وہ تانبے کو سونے میں بدل دے؟ تو انگلش مین نے جواب دیا کہ اس نے کبھی بھی ٹرائی نہیں کی ہے۔ اسی پر الکیمسٹ انگلش مین کو ایک اسائنمنٹ دے دیتا ہے کہ وہ خود ٹرائی کرے کہ تانبے کو سونے میں بدل دے۔ اب اسی اویسس پہ رہ کے سینٹیاگو کو ایک ویژن آتی ہے جس میں وہ دیکھتا ہے کہ الفیوم اویسس پہ دشمنوں نے حملہ کیا ہوا ہے۔ سینٹیاگو الفیوم اویسس کے چیف کو انفارم کر دیتا ہے اپنے ویژن کے بارے میں اور چیف تیاری کا حکم دے دیتا ہے۔ اب اگلے دن واقعی میں جنگ ہوتا ہے اور الفیوم اس جنگ میں وکٹوریس یعنی فاتح ہوتا ہے۔ جنگ کے بعد اویسس کا چیف سینٹیاگو سے بہت زیادہ خوش ہو جاتا ہے، اس کو کچھ سونا وغیرہ انعام میں دے دیتا ہے اور اس کو کونسلر بھی اپوائنٹ کرتا ہے۔ اب سینٹیاگو بہت زیادہ خوش ہوا، وہ سمجھتا ہے کہ وہ جس مقصد کے لیے نکلا تھا وہ شاید یہی تھا، وہ پورا ہو گیا اور یہی سیٹل ہو کے وہ فاطمہ سے شادی بھی کرے گا۔ لیکن فاطمہ اسے بتاتی ہے کہ اپنے ڈریم کو فالو کرے اور اگر ہمارا پیار سچا ہے تو ہم ایک دوسرے کے ساتھ ضرور ملیں گے۔ اسی طرح الکیمسٹ بھی سینٹیاگو کو مشورہ دیتا ہے کہ آپ اپنے ڈریم کے پیچھے لگ جائے اور یہاں پر نہ روکیں۔ اب سینٹیاگو اور الکیمسٹ دونوں الفیوم اویسس کو چھوڑ کر اپنے سفر پہ نکل جاتے ہیں۔ راستے میں ان کو کچھ رابرز ملتے ہیں، کچھ چور ملتے ہیں جو کہ ان کو لوٹ لیتے ہیں اور جو کچھ بھی ان کے ساتھ ہوتا ہے وہ ان سے چھین لیتا ہے، اور سینٹیاگو کو الفیوم کے چیف نے جو انعام وغیرہ دیے تھے تو وہ بھی اس سے وہ چھین لے لیتا ہے۔ اب یہ تیف چاہتے ہیں کہ وہ ان دونوں کو اب یہ چور ان دونوں کو مارنے ہی والے ہوتے ہیں کہ الکیمسٹ ان کو بتاتا ہے کہ آپ کو پتہ نہیں سینٹیاگو بہت بڑا جادوگر ہے اور یہ اپنے جادو کی مدد سے اپنے آپ کو وینڈ یعنی ہوا میں بدل سکتا ہے۔ یہ سن کر یہ چور ان کو 3 دن کا الٹیمیٹم دے دیتا ہے کہ 3 دن میں اگر اس نے اپنے آپ کو ہوا میں نہیں بدلا تو ہم ان کو مار دیں گے۔ سینٹیاگو بہت زیادہ ڈرا ہوا ہوتا ہے اور الکیمسٹ کو بتاتا ہے کہ آپ نے مجھے کدھر پھنسایا، مجھے کون سا جادو آتا ہے۔ الکیمسٹ اس کو بتاتا ہے کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے اور ڈیزرٹ کو آپ نے انڈرسٹینڈ کرنا ہے۔ اب جب 2 دن گزر گئے تو کچھ بھی نہیں ہوا، لیکن تیسرے دن سینٹیاگو اپنے آپ کو ہوا میں بدلنے میں کامیاب ہو گیا اور وہ ایک سٹارم لے کے آیا، ایک طوفان لے کے آیا جس کی وجہ سے وہاں پر جو خیمے وغیرہ تھے وہ اکڑ گئے۔ تو وہ چور ان سے ڈر گئے اور انہوں نے ان کو رہا کر دیا اور ان کو جانے دیا۔ اب الکیمسٹ اور سینٹیاگو دونوں ایک مناسٹری پہنچ جاتے ہیں اور وہاں پہ تھوڑا سا سٹے کرتے ہیں۔ اس سٹے کے دوران الکیمسٹ تانبے کو سونے میں بدل دیتا ہے اور اس میں سے کچھ سینٹیاگو کو بھی دے دیتا ہے۔ یہاں پر الکیمسٹ سینٹیاگو کو بتا دیتا ہے کہ یہاں پر ہمارے راستے الگ ہو جاتے ہیں اور آپ نے آگے اکیلے ہی پیرامڈس کی طرف جانا ہے۔ اب آخر کار سینٹیاگو مصر کے پیرامڈس پہنچ جاتا ہے، لیکن وہاں جا کے سینٹیاگو رونے لگتا ہے اور اس کی 2 وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ وجہ ہے کہ سینٹیاگو پیرامڈس کو دیکھ کے بہت خوش ہوا، لیکن دوسری وجہ وہ اپنے اس ہارڈ شپس کو یاد کرتا ہے کہ کتنی ہارڈ شپس کے بعد وہ یہاں پہ پہنچا ہے۔ اب جس جگہ پہ وہ روتا ہے تو اسی جگہ سے وہ کھدائی شروع کر دیتا ہے خزانے کو ڈھونڈنے کے لیے۔ اب اسی بیچ کچھ ریفیوجیز آتے ہیں اور سینٹیاگو کے ساتھ مار پیٹ کرتے ہیں۔ سینٹیاگو کو الکیمسٹ نے جو سونا دیا تھا وہ بھی اس سے چھین لیتے ہیں۔ سینٹیاگو اس وجہ سے تھوڑا سا نروس یعنی آوازیں باختہ ہو کے ان کو اپنا کہانی سناتا ہے کہ میں نے ایک سپنا دیکھا اور اس کے بعد میں یہاں پر کیسے پہنچا۔ سینٹیاگو کی کہانی سننے کے بعد یہ ریفیوجیز اس پہ ہنسنے لگے اور کہنے لگے کہ یہ کتنا بڑا بیوقوف ہے کہ صرف ایک سپنے کے خاطر یہ یہاں پہ آ پہنچا ہے۔ ان ریفیوجیز میں سے ایک ریفیوجی اپنا سپنا سناتا ہے کہ میں نے بھی ایک سپنا دیکھا تھا کہ اسپین میں سیکامو ٹری کے نیچے ایک بہت بڑا خزانہ چھپا ہوا ہے، لیکن میں اس کی طرح بیوقوف نہیں ہوں کہ میں اسپین جا کے اس سیکامو ٹری کے نیچے وہ خزانہ تلاش کروں۔ اس ریفیوجی کا سپنا سنتے ہی سینٹیاگو بڑا خوش ہوا، اسے لگا کہ اس کا جواب مل گیا۔ جس خزانے کی تلاش میں وہ مصر کے پیرامڈز پہ آیا تھا تو اصل میں وہ خزانہ تو اس سیکامو ٹری کے نیچے ہی چھپا ہوا ہے، اور اس نے ڈیسائیڈ کیا کہ وہ اسپین جا کے اس سیکامو ٹری کے نیچے ہی وہ خزانہ ڈھونڈے گا۔ سینٹیاگو اسپین واپس آتا ہے اور اسپین واپس آ کر سیکامو ٹری کے نیچے وہ خزانہ کودنے لگتا ہے۔ اسی سیکامو ٹری کے نیچے واقعی اس کو وہ خزانہ مل جاتا ہے۔ اب جس طرح اس کہانی کے شروعات میں سینٹیاگو نے اس عورت سے وعدہ کیا تھا جس نے اس کے سپنے کی انٹرپریٹیشن کی تھی
کہ اگر اس کو خزانہ ملتا ہے تو اس کا 10واں حصہ وہ اس کو دے ہی دے گا۔ تو وعدے کے مطابق سینٹیاگو اس کو اس کا 10واں حصہ دے ہی دیتا ہے۔ اس کے بعد سینٹیاگو اس ڈیزرٹ پہ واپس چلا جاتا ہے جہاں پر اس کی ملاقات فاطمہ نام کی ایک لڑکی سے ہوئی تھی، اور اسی کے ساتھ شادی کر لیتا ہے۔ اسی طرح یہ ہماری کہانی کا ہیپی اینڈنگ ہو جاتا ہے۔